بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين بلى. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد. صلى الله تعالى عليه وسلم. میرے محترم بھائی اور دوستو، اللہ تعالیٰ نے انسان کی تخلیق اور سب سے خوبصورت تخلیق میں چار چیزوں کو ذکر کیا ہے، والتین والزیتون، یہ ظاہری چیزیں ہیں، مادی چیزیں، وطور سینین، وهذا البلد الامین، یہ روحانیات اور روح سے تعلق رکھنے والی دو چیزوں کا ذکر ہے. انسان جسم سے بنا اور روح سے، جسم اور روح میں روح اس کے لیے اصل کا درجہ رکھتی، کیونکہ روح نکل جائے تو جسم تو پیچھے میت بن جاتا ہے، فوراً اس کا نام مٹا دیا جاتا ہے اور میت کا نام لگ جاتا ہے. میت کو کب اٹھایا جائے گا، جنازہ کب ہوگا، جنازہ کب اٹھے گا، کوئی نام لے کے نہیں کہتا کہ فلان صاحب کب اٹھائے جائیں گے، فوراً ایک پل میں سب کچھ بدل جاتا، ساری نسبتیں حیثیتیں بدل جاتی. تو روح اگر نکل جائے تو سارا جسم ختم، ہر شے اپنی جگہ پہ جام، پھر وہ مٹی ہو جاتی. روح اپنی بقا کے لیے جسم کی محتاج نہیں، جسم اپنی بقا کے لیے روح کا محتاج. روح اپنی پرواز کے لیے جسم کی محتاج نہیں، جسم اپنی پرواز کے لیے روح کا محتاج. تو انسانی تخلیق میں روح ایک لطیف امر ہے جس کا علم اللہ نے کسی کو نہیں دیا. يسألونك عن الروح قل الروح من امر ربي. کیا ہے روح کا؟ امر ربی ہے. کچھ تفصیل کیوں نہیں بتائی؟ وما اوتیتم من العلم الا قلیلا، تمہیں جو علم ملا ہے اس کے پیمانے سے تم روح کو ناپ نہیں سکتے، اس کو سمجھ نہیں سکتے، لہذا اس پہ خاموش ہو جاؤ. اور تمہیں بتانے کے لیے بس اتنا کافی ہے کہ یہ اللہ کا ایک امر ہے بس. تو قریش گئے مدینے خیبر، یہودیوں سے کہنے لگے ایک ہمارے قریشی نے نبوت کا دعویٰ کر دیا ہے، وہ کیا ہے، سچا ہے جھوٹا ہے؟ کہو اسے تین سوال کرو، دو کا جواب دے اور تیسرے پہ چپ ہو جائے تو سمجھنا نبی ہے، اگر تیسرے پہ بھی شروع ہو گیا تو پھر وہ جھوٹا ہے. کہا کیا سوال کریں، کون سے پوچھنا، ذوالقرنین کون تھا، اصحاب کہف کون تھے اور روح کیا ہے؟ تو اگر وہ ذوالقرنین اور اصحاب کہف کو کھولے اور روح کو نہ بولے تو سمجھنا وہ سچا نبی ہے، اور اگر روح کی بھی تفصیل شروع کر دے تو پھر سمجھنا جھوٹ ہے. تو یہ وہاں سے اب لے کر آئیے مواد اور آپ کر کہنے لگے اصحاب کہف کون تھے؟ تو اللہ تعالیٰ نے قرآن اتارا ام حسبت ان اصحاب الکہف والرقیم کانوا من آیاتنا عجبا اذ اول فتیۃ الی الکہف. یہاں سے یہ کہانی شروع ہوئی اور اللہ تعالیٰ نے ساری سورہ کہف پوری تفصیل کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے اصحاب کہف کا قصہ سنا دیا. پھر انہوں نے پوچھا ذوالقرنین کون ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے اگلی آیات اتار دی یسألونك عن ذی القرنین قل سأتلو علیکم منہ ذکرا انا مکننا له فی الارض و
وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا. ذوالقرنین بھی آگیا. پھر انہوں نے پوچھا روح کیا ہے, روح کیا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے کہا يَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحَ, ابھی آپ سے روح کا سوال کرتے ہیں تو ان کو کہیں قُلِ الرُّوحُ مِنْ أَمْرِ رَبِّي, بس کیا ہے اللہ کا امر, کوئی تفصیل کا خاموش. کیوں؟ وَمَا عُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا, تمہارا علم تھوڑا ہے تم اس سے ناپ نہیں سکتے. تو انسان دو چیزوں سے بنا ہے, ایک ظاہر نظر آ رہا ہے یہ مٹی ہے, ایک اس کے اندر ہے وہ روح ہے وہ امر لطیف ہے. پہلی دو چیزوں کا تعلق جسم سے ہے, دوسری دو چیزوں کا تعلق روح سے ہے. وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونَ, مجھے قسم ہے انجیر کی اور زیتون کی. ضروریات زندگی کی طرف اشارہ ہے, تو ضروریات زندگی کا علم حاصل کرنا بھی اللہ ہی کا مطالبہ ہے ہم پر. اور تین اور زیتون کو ذکر کیا جو بہترین غذائیں ہیں, یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ پاکیزہ اور حلال اور اچھی چیزوں کا انتخاب تمہارے رب کی پسند ہے. الا بلا, ایک تو ہے حرام, وہ تو ہے ہی حرام, اس کے تو قریب بھی نہیں جانا, لیکن حلال میں بھی تو بہت الٹا سیدھا ملا ہوا ہے. پکوڑے بھی کھائے, سموسے بھی کھائے, اوپر چٹنی بھی ڈالی, کھٹا بھی ڈالا, میٹھا بھی ڈالا, وہ کیا ہوتا ہے, کھیر کے اوپر دہی ڈالا ہے, کھیر کے اوپر دہی ڈالا, پھر اوپر سیون اپ پی, پھر ادھر سے مرغے کی ٹانگ کھینچی, ادھر سے کباب کی ٹانگ کھینچی, ادھر سے اوپر سلاد ڈالا, ادھر سے سبزی ڈالی, پھر کہتے ہوں سیون اپ پیوا دو. تو اس کی بھی اس میں نفی ہو رہی ہے. اس لیے میں کہا کرتا ہوں جب تک بیکریاں سلامت ڈاکٹروں کی چاندی بنتی رہے گی سونا, جتنا بیکریوں کا سامان ہے سارا ہی جسم کا بگاڑ ہے. تو والتین والزیتون, اللہ تعالیٰ نے بہت عمدہ غذاؤں کا ذکر فرما کر ایک لمبا چوڑا مضمون ہمیں سمجھایا ہے. یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ اس کے سیکھنے کا ہے کہ میں ایک مسافر ہوں, اس میں کچھ دن میں نے رہنا ہے, تو میری چند ضروریات, ان ضروریات کو میں احسن طریقے سے پورا کروں. تو اس احسن کے دو درجے ہیں, ایک ہے حلال اور حرام کی حد فاصل, کہ اس سے آگے میں جا نہیں سکتا, اور اس کا مجھے نہیں پتا تھا, مجھے اللہ نے بتایا یہ حلال ہے یہ حرام ہے. ہمیں کیا پتا تھا کہ خنزیر حرام ہے, شراب حرام ہے, ہمیں کیا پتا تھا سود حرام ہے, تو اللہ نے کہا احل اللہ البیع وحرم الربا, تو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے حد فاصل کو قرار دے دیا, یعنی اس سے آگے نہیں جا سکتے. حد حدودا, اس سے آگے نہیں جا سکتے. پھر جو حلال ہے احل حلالا, پھر اس میں بھی بے اعتدالی سے منع فرمایا, احل حلالا وحرم حراما, حرام بالکل چھوڑ دو, چھوڑ دیا. احل حلالا, حلال کو اختیار کرو. کیسے؟ سن سنن, اس کے بھی طریقے ہیں. حد حدودا, اس کی بھی حدود ہیں. ایک طب نبوی ہے ابن القیم کی رحمت اللہ علیہ, وہ مشہور ہے. ایک طب نبوی ہے علامہ ذہبی کی, اس کا ترجمہ نہیں ہوا, ابن القیم کی طب نبوی کا ترجمہ ہوا. تو اس میں انہوں نے ایک عنوان باندھا ہے کہ کس چیز کو کس کے ساتھ ہمارے نبی نہیں ملا کر کھاتے تھے, اور کس چیز کو کس چیز کے ساتھ ملا کر کھاتے تھے. تو میں نے ایک ڈاکٹر کو وہ چارٹ پڑھایا, کہنے لگا جو شخص اس پہ عمل کرے گا مرض الموت کے سوا بیمار نہیں ہو سکتا. تو اب جب دس دس سالن پیٹ میں جائیں, عجیب قسم کے سلاد اندر جا رہے, چاول بھی جا رہے, پلاؤ بھی جا رہے, پکوڑے بھی جا رہے, تو بیچارہ معدہ کتنے کو حملوں کو برداشت کرے گا. تو والتین والزیتون خوبصورت ترین غذائیں ہیں. تو انسانی جسم کی تخلیق میں غذا استعمال ہوتی, غذا میں اللہ تعالیٰ کا حکم آ رہا ہے کہ صحیح استعمال کرو, حرام سے بچو, صحیح میں بھی پھر اعتدال سے چلو, اور اس میں بھی عمدہ طریقہ جمع کرو.
دس دس کھانے اکٹھے کر لینا. ہماری جماعت گئی گجران والے صبح صبح پائے آ گئے, پائے ساتھ نان اوپر سے لسی. خدا کے بندو جب معدہ خراب نہیں ہوگا تو دماغ تو خراب ہو ہی جائے گا, عقل پہ چربی چڑھ جائے گی. تو یہ جو والتین والزیتون ہے یہ گویا پورا دنیاوی علم کے حاصل کرنے کی طرف اشارہ ہے. اس کو حاصل کرو, صحیح طریقے سے حاصل کرو. ایک ایرانی آیا طبیب مدینہ میں, 6 مہینے رہا کوئی بیماری نہیں ہوا. تو ایک دن ایک آدمی سے کہنے لگا, تم لوگ تو بیماری نہیں ہوتے ہو تو میرا دوا خانہ کیسے چلے گا؟ تو اس نے کہا, لا ناکل حتی نجوع واذا اکلنا لا نشبع, ہم اس وقت تک نہیں کھاتے جب تک بھوک نہ لگے, اور پھر جب کھاتے ہیں تو اتنا نہیں کھاتے کہ پیٹ بھر جائے. انہوں نے کہا, تم تو مرتے دم تک بیمار نہیں ہو سکتے, یہاں تو میرا کام نہیں چلے گا. بوریا بستر اٹھایا چل دیا. عبداللہ بن عمر کی خدمت میں ایک شخص نے جوارش پیش کیا, کہا حضور یہ جوارش کا کس کام کی ہے؟ کہا کھانا ہضم کرتی ہے. انہوں نے کہا, مجھے 40 سال ہو گئے میں نے پیٹ بھر کے کھانا نہیں کھایا, مجھے اس کی کیا ضرورت؟ انہیں جا کے دو جو ایک نوالہ جب تک اوپر نہ کھائے, وہ کہتے ہم نے کھایا ہی کچھ نہیں. تو یہ جو کچھ ہم سیکھ رہے ہیں یہ والتین والزیتون سے متعلق ہے, اور ساری دنیا کا علم اسی دو لفظوں کے اندر اشارہ ہے. ہاں, والتین والزیتون سے یہ کہہ دیا کہ ہاں تم کافر کی طرح نہیں ہو کہ ہر جگہ منہ مارو, ہر چیز کو سیکھنا شروع کر دو. زندگی تھوڑی سی ہے, وہ چیزیں سیکھو جو تمہارے کام کی ہیں. چونکہ یہ آیت بتا رہی, وَإِن تَعُدُّ نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, اگر تم کائنات کے بھید کھولنا شروع کرو گے تو ساری نسل کی زندگی ختم ہو جائے گی, اس کے بھید نہیں کھل سکتے. لا تُحْصُوهَا, تمہارے بس میں نہیں کائنات میں, چونکہ ہر چیز ہمارے لیے نعمت ہے. تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے تم ان کو گن نہیں سکتے. تو یہ اشارہ ہے کہ دنیا کے علوم میں بھی ایسے دیوانے نہ ہو جاؤ, ایک حد تک, ایک حد تک, اس سے آگے نہیں. تو اس میں دنیا کی چیزوں میں لگ کر جسم کو تو فائدہ ہوا, اب روح کو کہاں سے غذا ملے؟ اور روح کو نہ ملے تو ساری اندر کی دنیا بے چین, پریشان, برباد. تو وطور سینین وہذا البلد الامین, مجھے قسم ہے طور سینا کی اور بلد امین مکہ مکرمہ کی, ان دو چیزوں کی قسم کیوں کھائی ہے؟ پہلی آسمانی کتاب کوہ طور پہ اتری اور آخری آسمانی کتاب بیت اللہ میں اتری, ابتدا وہاں سے ہوئی. تو اب ساری روحانیت کی جو تھی چیزیں اور اس کا جو علم تھا وہ سمٹ کے قرآن میں آ گیا, طور سینا بھی قرآن میں اتر گیا. اس لیے کہ ہمارے نبی نے فرمایا کہ اوتیت المثانی مکان التورات, اللہ تعالیٰ نے ساری تورات کے بدلے میں مجھے سورہ فاتحہ دے دی ہے. تو جو طور سینا پہ اترا تھا اس کا سارا نور سورہ فاتحہ میں آ گیا. والمائدۃ مکان الانجیل, اور بیت المقدس میں انجیل کو اتارا. تو جو کچھ انجیل میں تھا اللہ کے نبی نے فرمایا, اللہ نے مجھے اس کے بدلے میں سورہ مائدہ دے دی, تو ساری انجیل مائدہ میں آ گئی. والحوامیم مکان الزبور, اور زبور وہ واعظ و نصیحت کی کتاب تھی, کوئی الگ شریعت نہیں تھی, وہ داؤد علیہ السلام پہ اتری. اس کے بدلے میں اللہ نے مجھے حامیم کی 7 سورتیں عطا فرمائیں. تو سارا آسمان کا علم جو 3 کتابوں میں تھا, تورات, زبور, انجیل. تورات موسیٰ علیہ السلام پہ اتری 8 رمضان, 2 رمضان المبارک کو, کتابیں ساری رمضان میں آئیں, اور 8 رمضان المبارک کو 300 برس کے بعد زبور اتری داؤد علیہ السلام پر. اور 1200 برس کے بعد 12 رمضان المبارک کو یا 18 رمضان المبارک کو انجیل اتری عیسیٰ علیہ السلام پر. یہ کٹھی آ جاتی تھی لکھی ہوئی. پھر اس کے 541 برس کے بعد
571 عیسوی میں 22 اپریل 571 عیسوی ہمارے نبی پیدا ہوئے پھر 611 عیسوی میں آپ کو غار حرا میں پیر کے دن رمضان کے آخری عشرے میں اللہ تعالیٰ نے آپ پر قرآن کو اتارا تو 611 برس کے بعد قرآن اترا تو موسیٰ علیہ السلام اور ہمارے نبی میں کوئی 2000 سال کا فاصلہ اس طرح بن جاتا ہے تو قرآن جب اترا تو ساری آسمانی کتابوں کا نور اس کے اندر اتر گیا تورات بھی اس میں آگئی انجیل بھی آگئی زبور بھی آگئی وَفُضِّلْتُ بِالْمُفَصَّلَاتِ جو باقی قرآن ہے اس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے ہمارے نبی کو عزت بخشی اور فضیلت بخشی تو اب روح کا جتنا روح کی جتنی ضرورت ہے وہ ساری کی ساری بیت اللہ پر اتر کر قرآن کی شکل میں آگئی اس کو غذا ملے گی قرآن سے اس کو غذا ملے گی اللہ کے دین سے اگر اس کو غذا نہ دی جائے اور صرف جسم کو کھلاتے رہیں کھلاتے رہیں تو عبداللہ ابن مسعود کا فرمان ہے لو صحت ابدانکم ومرضت قلوبکم لکنتم اہون علی اللہ من الجعلان اگر تمہارے جسم طاقتور ہو گئے اور تمہاری روحیں کمزور ہو گئیں بیمار ہو گئیں تو تم اللہ کی نظر میں گندگی کے کیڑے سے بھی زیادہ ذلیل ہو جاؤ گے گندگی کا کیڑا جدھر جاتا ہے غلاظت پھیلاتا ہے کوئی نظر اس پر الفت کی نہیں حقارت کی ہے طاقتور جسم کمزور روح بیمار روح اللہ کی نظر میں گندگی کے کیڑے سے زیادہ وہ حقیر اور ذلیل ہے تو قرآن ایک زندگی کا پیغام ہے جو ناقابل تبدیل ہے اس میں کوئی ترمیم نہیں کوئی تبدیلی نہیں اس چشمے سے پانی پینا یہ ہماری اور ہمارے ان بچوں کی اور اس ساری نسل کی ضرورت ہے تو اس وقت صرف آدھا کام ہو رہا ہے اور اس میں بھی چونکہ شریعت نہ تھی تو حلال حرام کی تمیز اٹھ گئی جائز ناجائز کی تمیز اٹھ گئی ہم یہ چاہتے ہیں کہ ان بچوں کی بنیاد قرآن پر بنے اوپر پھر یہ دنیا کے کسی بھی شعبے میں جائیں لیکن اللہ سے ان کا تعلق نہ ٹوٹے شریعت سے ان کا ناتا نہ ٹوٹے اور یہ ان دنیا کی چیزوں میں اپنی آخرت کو برباد نہ کر بیٹھے آپ نے فرمایا ایک دفعہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر 4 سیکنڈ بھی نہیں لگے یہ ایک دفعہ کا بول اس ساری دنیا پر پھیلی ہوئی نعمتوں سے زیادہ قیمتی ہے سلیمان علیہ السلام جیسی حکومت اللہ نے کسی کو نہیں دی تخت ہوا میں اڑتا تھا اوپر پرندے سایہ کرتے تھے دائیں طرف انسانوں کے بیٹھنے کی کرسیاں تھیں بائیں طرف جنات کے بیٹھنے کی کرسیاں تھیں ہوا لے کر اڑتی تھیں ایک صبح میں ایک مہینے کا سفر طے کرتے تھے تو اور کیسے مزے کی بات ہے اوپر جا رہا ہے ہوا سامنے لیکن نہ کسی کی آنکھوں کو چیر رہی ہے نہ کسی کو پیچھے گرا رہی نہ وہ ان بیلنس ہو رہی ہے جہاز کی تو ایک کھڑکی کھول دیں تو سارا جہاز زمین پہ آیا سارا جہاز زمین پہ آیا اور وہ سارا تخت کھلا ہوا جا رہا ہے ہوا کو طاقت نہیں کہ اس کو ان بیلنس کر سکے ان کو تکلیف دے سکے ان کی آنکھوں میں کوئی وہ پریشانی پیدا کر سکے اس طرح اللہ نے حکومت دی تو ایسے جا رہے تھے تو نیچے ایک دیہاتی ہل چلا رہا تھا اس نے جب یوں دیکھا تو کہنے لگا لقد اوتی آل داوود ملکا عظیما کیا کہنے بھائی داوود کے بیٹے کو بہت بڑی حکومت ملی ہے داوود کے بیٹے کو بہت بڑی حکومت ملی تو ہوا تو خادم تھی اس نے پیغام پہنچا دیا وائرلیس سلیمان علیہ السلام کی ایجاد ہے بغیر وائر کے ہی پیغام پہنچ رہا یہاں تو کوئی نہ سٹ ادھر ہوتا ہے ایک سٹ ادھر ہوتا ہے تو کوئی سٹ بھی کوئی نہیں ٹھک آواز پہنچی انہیں فوراً تخت اتار لیا اس کو بلوایا کہنے لگے تو نے کیا کہا تھا کہنے لگا میں نے کہا تھا لقد اوتی آل داوود ملکا عظیما داؤد کے بیٹے کی حکومت بہت بڑی ہے تو انہوں نے ارشاد فرمایا تسبیحتن فی صحیفتک او فی صحیفت المؤمن خیر من ملک آل داود ارے اللہ کے بندے تو ایک دفعہ سبحان اللہ کہہ دے یا کوئی مسلمان ایک دفعہ سبحان اللہ کہہ دے وہ داود کے بیٹے کے ملک سے بڑی دولت ہے
ایک دفعہ سبحان اللہ داوود کے بیٹے کہ ملک سے بڑی دولت ہے کہ یہ ملک مٹ جائے گا اور سبحان اللہ پہ ملنے والا مٹ نہیں سکتا. تو بھائیو ہم یہ ذہن بنانا چاہتے ہیں اپنی نسل کا کہ یہ آخرت کو اصل سمجھ، اللہ کی اطاعت کو اصل سمجھیں، دنیا کو گزرگاہ سمجھیں، مسافر خانہ سمجھیں. ہمارا الٹ ہو گیا، ہمیں بچپن سے پھر سکول میں کالج میں یہ بتایا گیا کہ دنیا کی عزت اور دولت اور شہرت یہ تمہارا مقصد ہے، تمغے سجانا اور ٹائٹل لینا اور یہ ابھی کیا دیا تھا ان کو، ٹرافیاں ہیں، ٹرافیاں دینا یہ تمہاری زندگی کا مقصد. سعید انور مجھ سے کہنے لگا زندگی کا مقصد یہ سمجھتے تھے کہ عزت اور دولت اور شہرت کا، صرف 22 سال کی عمر میں مل گئی عزت بھی دولت بھی شہرت بھی، لیکن اندر کی بے چینی پھر بھی. تو اس کے بعد یہ سوچنا شروع کیا اگر زندگی کا مقصد یہی ہے عزت اور دولت اور شہرت، وہ تو حاصل ہو چکا ہے، تو مقصود کے حاصل ہونے کے بعد تو چین ملتا ہے، تو ہم کیوں بے چین اور پریشان ہیں؟ معلوم ہوتا ہے زندگی کا مقصد کچھ اور ہے، وہ نہیں جو میں سمجھا تھا. اس کے بعد دائیں بائیں ہونا شروع کیا، پھر اللہ تعالیٰ نے صحیح منزل تک پہنچا دیا. ایسے میرا کلاس فیلو تھا، ہم سنٹو ماڈل میں کٹھے تھے، پھر وہ فیصل آباد یونیورسٹی چلا گیا، میں گورنمنٹ کالج لاہور آ گیا. پھر مجھے 22 سال کے بعد پتا چلا وہ بہت بڑا تاجر بن گیا، بہت بڑا کاروباری بن گیا. تو میں اس کو ملنے گیا تو مجھے کہنے لگا، 22 برس کے بعد ہماری ملاقات ہوئی، ایک طرف بٹھایا، کہنے لگا کہ آج سے 22 سال پہلے میں سمجھتا تھا میری زندگی کا سب سے بڑا مقصد ہے دولت اور شہرت اور عزت کا، میں نے 22 برس اس پر جان ماری اور اس وقت میرے پاس تینوں چیزیں موجود ہیں، لیکن 22 سال کی محنت کے بعد مجھے پتا چلا کہ مقصد کے انتخاب میں غلطی کھا گیا، کہ یہ نہیں ہو سکتا، کچھ اور ہے. لیکن 22 برس گزر گئے اس غلط سمت پر چلتے چلتے، واپس ہٹنے کا بھی اب کوئی راستہ نظر نہیں آتا، زندگی ہی بیت گئی غلط چیز کو بنیاد بنا کے دوڑتے ہوئے. جو لوٹ آئے تو کچھ کہنا نہیں، بس دیکھنا انہیں غور سے جنہیں منزلوں پہ خبر ہوئی کہ یہ راستہ کوئی اور تھا. اب لوٹ کے 22 برس کو لوٹائے کیسے؟ امریکہ میں میں بیان کر رہا تھا تو میں تھوڑی آخرت کی بات کی، توبہ کی بات کی، لوگ رو رہے توبہ کر رہے، تو ایک شخص میرے پاس آیا اور ایسے میرے اوپر گر گئے اور زارو قطار رونا شروع. ہماری غلط تربیت ہو گئی، پیسہ اور عزت اور دولت اور شہرت اور منصب اور بلڈنگیں اور گاڑیاں اور بنگلے، ہاں ہو بس اس کو زندگی کا مقصد بنا دیا. اللہ تعالیٰ اس کے بالمقابل کہتا یہ تو گزرگاہ ہے، مسافر خانہ ہے. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَعُ الْغُرُورِ. تو اللہ تعالیٰ کے نبی نے ان کا ذہن بنایا آخرت والا، ان کا ذہن بنایا گزرگاہ والا، ان کو منزل بتایا اللہ، ان کو منزل بتایا جنت، تو وہ دنیا لے کر بھی اس سے آخرت سے غافل نہ ہوئے. ذہن سازی نبوت کا سب سے مشکل کام ہے، ذہن سازی، اندیکھی چیز سے متاثر کرنا، اندیکھی چیز کا شیدائی بنا دینا اور حاضر سودے سے بے رغبت کر دینا، یہ ان بچوں میں اگر پیدا ہو گیا پھر یہ ہر حال میں کامیاب، اگر یہ نہ پیدا ہوا کچھ بھی نہ حاصل ہوا. ایک نماز فرض کا سجدہ ساتوں زمین آسمان ایک پلڑے میں رکھو، اور فرض نماز کا سجدہ ایک پلڑے میں رکھو تو اس ایک فرض نماز کے سجدے کا وزن ساتوں زمین آسمان سے زیادہ قیمتی ہے. کتنے لوگ ہیں جو نمازیں چھوڑ گئے، روزے چھوڑ گئے، کبھی کسی کا آنسو بہا، کوئی رویا، کوئی تڑپا. 95% لاہور کے مرد عورت نماز نہیں پڑھتے، بچہ بیمار ہو جائے ماں بھی تڑپ رہی، باپ بھی تڑپ رہا، کاروبار میں نقصان ہو جائے میاں پریشان، بیوی پریشان، نماز ہاتھ سے چلی گئی، کسی کے بھی تو ماتھے پہ بل نہ پڑا. یہ ذہن چونکہ دنیا کا ہے،
تو اسے اس نقصان کا اندازہ ہی نہیں. وہ زین آخرت کا ہے تو حضرت عمر کی جماعت قضا ہو گئی, نماز نہیں جماعت, عصر کی جماعت قضا ہو گئی. 2,00,000 درہم اللہ کے نام پہ صدقہ کیا. اور تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تکبیر اولا فوت ہو گئی تو 1 سال سوئے نہیں, ساری رات نفس کو جگایا تھا, ساری رات تجھے جگاؤں گا, تو نے میری تکبیر اولا فوت کرا تھی. اور نماز باغ میں نماز پڑھ رہا ہے کہ انصاری صاحب, ایک پرندہ آ گیا, باغ ایسے مل چکا تھا, پرندہ جو نیچے تو اوپر چڑھے تو پتوں میں اسے جگہ نہ ملے نکلنے کی, کبھی یوں جائے کبھی یوں جائے, تو نماز پڑھتے پڑھتے اس کو یوں دیکھنے لگ گئے, یوں دیکھنے لگے تو دیکھتے دیکھتے بھول گئے کون سی رکعت ہے. فوراً نماز کو توڑا اور سیدھے حضور کے پاس آئے کہ اس باغ نے میری نماز کو خراب کر دیا, میں اس کو اللہ کے نام پہ صدقہ کرتا ہوں, جہاں چاہیں آپ دے دیں. تو اللہ کے نبی نے ذہن سازی کا کام کیا, ان کو آخرت والا بنا دیا. وہ بادشاہ بن کے بھی پھر دنیا میں کامیاب رہے. تو ذہن بنانا آخرت کا, کہ ان کے سامنے آخرت رہے, تو وہ ایسا زبردست بن گیا تھا. ایک شخص آیا, یا رسول اللہ میرا پڑوسی ہے, اس کی کھجور کی چند شاخیں ایسے ٹیڑھی ہو کر میرے گھر کے آنگن میں ہیں, اوپر سے کبھی کھجوریں گر پڑتی ہیں تو میرے بچے اٹھا لیتے ہیں, تو یہ آتا ہے اور ان کے منہ سے کھجوریں نکال لیتا. تو اس سے کہیں بچے ہیں اتنی سختی نہ کیا کرے. تو آپ نے اس کو بلایا, آپ نے کہا بھائی میرے ساتھ سودا کر لو, یہ کھجور کا درخت مجھے دے دو اور اس کے بدلے میں میں تمہیں جنت میں درخت لے کے دیتا ہوں. اس نے کہا یا رسول اللہ میرے پاس جتنے درخت ہیں نا ان میں یہ سب سے زیادہ مجھے پسند ہے, اس کا پھل بڑا پسند ہے, میں یہ کسی کو نہیں دے سکتا. چلا گیا. یہ منافق تھا, صحابی نہیں تھا, سمجھے, منافق تھا, نہ صحابی کو یہ تصور نہیں کر سکتا. تو ابو الدہدا وہاں بیٹھے ہوئے تھے, کہنے لیں گے یا رسول اللہ اگر میں آپ کو یہ درخت لے کے دے دوں تو میرے ساتھ وعدہ ہے جنت میں درخت لے کر دیں گے. کہنے لگے ہاں. تو اس کے پیچھے چلے گئے, کہنے لگے بھائی درخت بیچنا ہے. کہنے لگے میں نے اللہ کے نبی کو نہیں دیا, تجھے کہاں سے دوں گا, جاؤ جاؤ اپنا کام کرو. کہنے لگا جو تیرے منہ میں آتا ہے بول دے, اس کی قیمت کے لیے جو تیرے منہ میں آتا ہے بول دے. تو ابو الدہدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا باغ تھا مدینے میں بہت بڑا, اس میں 600 کھجوروں کے پودے تھے, 600 کھجوروں کا لدا ہوا باغ. تو اس نے ویسے ہی کہہ دیا اپنا باغ سارا دے دے, کھجور لے یہ لے لے. اس نے سوچا ہوگا یہ کوئی پاگل ہے جو یہ سودا کرے گا. جب اس نے کہا نا باغ دے دو اور کھجور لے لو, تو کہنے لگے سودے سے پھرے گا تو نہیں. عجیب بات ہے, جیسے یہ کاروباری لوگ کسی کو پھنسا لیتے ہیں نا, تو پھر اس کو پھرنے نہیں دیتے. ہوتا تو اس بیچارے کا سر موڑا ہوتا. انہوں نے آج کی تجارت تو دھوکا ہی رہ گیا سوائے چند ایک. تو حالانکہ لٹ یہ رہے ہیں ظاہری طور پر, وہ کہہ اس کو رہے ہیں سودے سے پھرے گا تو نہیں. کہنے لگا میں پاگل ہوں جو پھر جاؤں گا. کہا چلو ڈن ہو گیا, کھجور میری باغ تیرا. بھاگے ہوئے کہا یا رسول اللہ سودا ہو گیا, کھجور آپ دے دیں پڑوسی کو. کہا کیسے ہو گیا؟ کہا میں نے اپنا سارا باغ اس کو دے دیا, کھجور لے لی. تو آپ نے فرمایا پھر ہمارا سودا بھی بدل گیا, پہلے ایک کھجور کا وعدہ تھا, اب ہماری طرف سے ضمانت ہے کہ تمہارے لیے جنت میں کھجوروں کے باغات ہیں. اور جو باغ ہوتے تھے نا ان میں گھر بھی ہوتا تھا, جب پھل پک جاتا تھا تو پھر وہاں وہ منتقل ہو جاتے تھے, جب تک پھل ٹوٹ نہیں جاتا تھا تو وہیں رہتے تھے اس کی حفاظت کے لیے. تو آپ نے کہا کم من عرق رضاح ودار فیاح لأبی الدہدا. ابو دہدا اب تجھے مبارک ہو, تیرے لیے جنت میں بڑے لمبے چوڑے باغات بھی بن گئے اور ہر باغ میں گھر اور محل بھی بن گیا. اندیکھے سودے پر سارا باغ دے دیا. پھر وہاں سے بھاگے اور اپنے باغ گئے. وہاں
بچے اور بی بی باغ میں تھے پھل کا زمانہ تو دیوار کے باہر کھڑے ہو گئے اندر نہیں گئے باہر کھڑے ہو گئے اندر نہیں گئے کہ کہیں پھر نیت خراب نہ ہو جائے کہ ایک کھجور وہ بھی کسی اور کو دینی ہے خود تو نہیں لینی اور اس پہ 600 کھجوروں کا باغ کوئی پاگل ہے باہر کھڑے ہو گئے کہ امت داہ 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 کی ماں باہر آؤ کہ کیوں کہ ہم نے باغ بیچ دیا ہے اور کس کو بیچا ہے کہ اللہ کو بیچ دیا ہے اور اس کے بدلے میں ہمیں جنت میں مل گیا تو عورتوں کا یقین تو مردوں سے کمزور ہوتا ہے وہ دو چار قدم اور آگے کہیں گے رب حل بئی رب حل بئی رب حل بئی واہ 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 ابو دادا تو نے کتنا بڑا نفع کا سودا کیا کتنا نفع کا سودا کیا کتنا نفع کا سودا کیا یہ واقعہ ان کے ذہن کی ترجمانی کرتا ہے کہ وہ کس ذہن کے ساتھ زندگی گزار رہے تھے یہ ذہن سازی ماں باپ کے ذمے ہے معلم کے ذمے ہے ٹیچر کے ذمے ہے مدرس کے ذمے ہے لیکن پہلا فریضہ تو ماں باپ کا ہی ہے استاد کا تو فرض نہیں ہے اس کا احسان ہے فرض تو ماں باپ کا ہے کہ اپنی اولاد کو اس ذہن کا بنائیں کہ وہ آخرت کو اصل سمجھیں دنیا کو گزرگاہ سمجھیں اور اس پر ہر ہر قربانی وہ دے سکیں تو اللہ کے نبی اس طرح ذہن بناتے تھے یہ ذہن سازی غلط ہو گئی اور مفتوح قومیں فاتح قوم کا اثر لیے بغیر رہتی نہیں 100 سال ہم پر یورپ نے حکومت کی وہ پیسے کے غلام ہمیں بھی بنا دیا وہ عیاشی کے دل دادا ہمیں بھی بنا دیا وہ ننگے ہو کے سڑکوں پہ آئے ہماری نسل بھی ننگی ہو گئی وہ ناچنے لگے یہ بھی ناچنے لگے وہ اچھلنے کودنے لگے یہ بھی اچھلنے کودنے جو چیز وہاں سے آ جائے بس اسی کے پیچھے چلنا ایسے ہے جیسے ان کی کوئی منزل نہ ہو جیسے ان کی کوئی سمت نہ ہو بھائیو ہم تو امت قرآن ہیں اور امت رسول مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں ہماری تو منزل ہے ہمارا تو ایک رہبر ہے ہمارا تو ایک قائد ہے ہم تو اپنے ذہن سے خود چلنے والے تھے لیکن ہماری بدقسمت تو اس ذہن سازی پر سب سے زیادہ زور لگنا تھا جو نہیں لگا لہذا ساری قربانیاں 6 لاکھ آدمی ذبح ہو گئے ان کی ہڈیوں پر یہ ملک کی بنیادیں قائم کی گئیں ہزاروں بچوں کے سینوں میں کیل گاڑ کر درختوں سے لٹکا دیا گیا آنے والے قافلے دائیں بائیں دیکھ رہے تھے معصوم بچے سینوں میں کیل گڑے ہوئے اور درختوں سے لٹکے ہوئے ہیں کن ماؤں نے جنا کن چھاتیوں سے دودھ پیا اور پنگھوڑوں میں جھولنے کی بجائے وہ کیلوں پر لٹک گئے درختوں کے ساتھ پھٹی آنکھیں اس ملک کی طرف تھیں کہ چلو ہم نہ صحیح تو اگلی نسل یہاں دین دیکھے گی لیکن یہ تو سب سے بڑا فراڈ ہوا اس پچھلی صدی کا ان 6 لاکھ ہستیوں سے فراڈ ہوا مول نہ دیا کہ کیونکہ تربیت نہ ہوئی تربیت اس نسل سے جو 47 کے بچے تھے ان کو یہ باتیں بتانی تھی جو میں اب بتا رہا ہوں ان کو نہ بتایا گیا تو بات فاصلے بڑھتے گئے دوریاں بڑھتی گئیں یہاں تک کہ سب پیٹ کے غلام بن گئے اللہ کے نبی نے کہا تھا ایک دن آئے گا میری امت پیٹ کی غلام ہوگی اور شہوت کی غلام ہوگی اس کے سوا ان کو کوئی ہوش ہی نہ ہوگا پیٹ کیسے بھرے شہوت کیسے پوری ہو غریبوں کا وفد آیا میں حضور کیسے ذہن سازی کرتے تھے میں اس پر یہ بتا غریبوں کا وفد آیا ایک واقعہ پہلے آپ کو سنائے گا انہوں نے آ کے دعویٰ دائر کیا یا رسول اللہ ہمارا امیروں کے خلاف دعویٰ ہے کیا دعویٰ ہے کہا یہ آخرت میں آگے بڑھ رہے ہیں ہم پیچھے رہے ہیں یہ دعویٰ نہیں کہ ان کے باغ ہمیں لے کر دو جیسے آج کے مزدور کہتے ہیں کیا دعویٰ ہے کہ یہ جنت میں آگے چلے گئے کہا کیسے چلے گئے کہا یہ نماز پڑھتے ہیں ہم بھی پڑھتے ہیں یہ روزہ رکھتے ہیں ہم بھی رکھتے ہیں لیکن یہ غلام آزاد کرتے ہیں ہمارے پاس پیسے کوئی نہیں اور یہ اللہ کے نام پہ پیسہ خرچ کرتے ہیں ہمارے پاس پیسے کوئی نہیں ان کے دو عمل ہم سے زیادہ ہیں بتائیے ہم کیا کریں ہم ان سے پیچھے ہو رہے ہیں یا آگے جا رہے ہیں تو آپ نے کہا کوئی نہیں میں تمہیں کمل بتاتا ہوں تم ان کے ذریعے سے ان سے بھی آگے بڑھ جاؤ گے تدرکون بہی من سبقکم وتسبقون بہی من بعدکم ولا یکون احد افضل منکم الا اذا صنع مثل ما صنعتم تم یہ کام کرو جو میں بتانے لگا ہوں تو اگلوں کو کاٹ لو گے پچھلوں سے آگے رہو گے
کوئی تم سے آگے نہیں بڑھ سکتا جب تک یہ کام نہ کرے. کہا یہ ضرور بتائیں. تو آپ نے کہا بہت آسان, فرض نماز کے بعد 33 دفعہ سبحان اللہ, 33 دفعہ الحمدللہ, 34 دفعہ اللہ اکبر پڑھا کرو, مالداروں سے آگے بڑھ جاؤ. تو وہ بڑے خوش خوش چلے گئے. اس زمانے کے مالداروں کو بھی جنت کے شوق تھے, اور اتنی بڑی محفل میں بات ہوئی کہاں چھپتی, وہ مالداروں کو بھی پتا چل گیا, انہوں نے بھی پڑھنا شروع کر دیا. وہ دوبارہ پھر مقدمہ آ گیا, پھر فائل اوپن ہو گئی. کہا جی وہ تو پھر مسئلہ بن گیا. کہا کیا کہا؟ تو انہوں نے بھی پڑھنا شروع کر دیا. اب ہم کیا کریں؟ تو اللہ کے نبی نے کہا یہ میرے رب کی تقسیم ہے, اس میں میں کیا کروں. ذلک فضل اللہ یوتیہ من یشاء, یہ میرے رب کی تقسیم ہے جس کو جیسے چاہتا ہے. یہ ذہن تھا اس زمانے کے مالدار کا اور غریب کا, اور بڑے کا اور چھوٹے کا, کہ وہ آخرت کو سامنے رکھ کر چلتے تھے. عمیر بن سعد ایک گورنر ہیں, حمص کے گورنر عمیر بن سعد 3 سال گورنر رہے. حضرت عمر نے بلایا, کبھی حالات سنا ہوا کہ وہ آئے پیدل, آئے پیدل, ایک لاٹھی اس کے اوپر پوٹلی کو باندھا ہوا اور مسجد میں داخل ہوئے. تو حضرت عمر نے کہا کب آئے؟ کہا ابھی آیا ہوں. کہا کیسے آئے ہو؟ کہا پیدل آیا ہوں, شام سے پیدل مدینے. کہا تمہارے پاس سواری کوئی نہیں تھی؟ کہا نہیں میرے پاس کوئی نہیں تھی. کہا بڑے برے ہیں حمص والے جنہوں نے اپنے امیر کو سواری نہ دی. تو وہ عمیر کہنے لگے امیر المومنین غیبت نہ کرو, میں نے ان کو نمازیں پڑھتے دیکھا ہے, لو ان کی سفارشی بن رہا, ان کی غیبت نہ کرو, میں نے ان کو فجر کی نماز پڑھتے دیکھا ہے. یہ کیوں کہا فجر کی نماز پڑھتے دیکھا ہے؟ کہ حدیث میں آتا ہے جو فجر کی نماز پڑھ لیتا ہے اللہ کی ذمہ داری میں یاد آ جائے, جو اس کی بےزتی کرے گا اس نے اللہ کے ذمے کو توڑا, جلد یا بدیر اللہ تعالیٰ اس کا بدلہ اس سے لکھ. تو حضرت عمر نے کہا اچھا حساب دو. کا کس کا حساب؟ کا 3 سال گورنر جو رہے. کا یہی حساب ہے, یہ میری پورٹلی ہے, اس میں جو کچھ ہے یہ دیکھ لو. دیکھا تو ستو. کہا تو وہ پیسہ کہاں گیا؟ کہا میں نے کیا کرنا تھا, مالداروں سے لیتا تھا, غریبوں کو دے دیتا تھا. کہا اچھا ٹھیک ہے, چلو تمہیں دوبارہ نوکری پہ بحال کیا جاتا ہے, جاؤ اپنا چارج سنبھالو. کہ نہیں نہیں اب تم کسی اور کو دو, میں 3 سال کر کے بس میرا پیٹ بھر گیا. کہا نہیں نہیں میں نے تمہیں بھیجنا. کہا نہیں میں نہیں جاؤں گا. کہا کیوں؟ کہ میرا بول خراب ہو گیا اس گورنری کی وجہ سے. کہا کیسے خراب ہو گیا؟ کہنے لگا ایک دفعہ میں نے ایک یہودی کو کہہ دیا اخزاک اللہ, جا اللہ تجھے ذلیل کرے. یہ کوئی گالی تو نہیں ہے نا, اور یہودی تو ہیں ہی ذلیل. ایک حقیقت بولی, ضربت علیہم الذلۃ والمسکنۃ, قرآن کی بات کو کہا. کہنے لگے لیکن بعد میں میں نے اپنے نفس کا محاسبہ کیا تو میں نے دیکھا کہ یہ بول میرے منہ سے نکلا گورنری کے تکبر میں. تو میں نے سوچا میاں عمیر جس حکومت کی وجہ سے تیرا بول خراب ہو, تیری آخرت خراب ہو, اس حکومت کو طلاق دینا ہی بہتر ہے, لہذا میں ہاتھ جوڑتا ہوں کسی اور کو بھیج دو, مجھے نہیں چاہیے حکومت. ایک بول پر, ایک بول پر, ہائے ہائے ہائے, اور وہ بھی یہودی. اور لفظ کیا ہے؟ اخزاک اللہ. نہ ماں کی گالی, نہ بہن کی گالی, نہ بیٹی کی گالی, اور ادھر کتنے بڑی بڑی گالیاں منہ سے نکلتی ہیں. مرد تو مرد ہیں, عورتیں گالیاں نکالتے. اور اللہ کے نبی نے بیت اللہ کو دیکھ کر فرمایا بیت اللہ تو بڑی عزتوں والا ہے, پر ایک مسلمان کی عزت تجھ سے بھی زیادہ ہے. بیت اللہ کو گالی دینا چھوٹا گناہ ہے, اور مسلمان کو ماں بہن کی گالی دینا اس سے بڑا گناہ ہے. اور یہ ملازم کتنی گالیاں کھا رہے, یہ ڈرائیور, یہ نوکر, یہ مالی, یہ کتنی گالیاں روزانہ کھاتے ہیں. ماں جیسے ان کی مائیں کوئی نہیں, صرف مالداروں کی مائیں ہوتی ہیں, صرف مالداروں کی بہن اور بیویاں اور بیٹیاں ہوتی ہیں, غریبوں کی ہے ہی کوئی نہیں. ایک پیالی کے ٹوٹنے پر گاڑی کو ذرا سی رگڑ لگ گئی, دکان پہ ذرا نوکر دیر سے پہنچ گیا, پھر نہ اس کی کوئی ماں کی قیمت ہے, نہ اس کی بہن کی کوئی قیمت. اللہ کوئی سو گیا ہے, وہ سن نہیں رہا ہے, یا قیامت کا دن نہ آئے گا, یا حساب کا دفتر نہ کھلے گا. اور کسی کافر کو بھی ماں بہن کی گالی دینا حرام ہے, سن رہے ہو؟ چھے جائے کہ مسلمان. اس لیے اللہ کے نبی نے فرمایا جب میری امت گالیاں دے گی اللہ کی نظروں سے گر جائے گی.
یہ تربیت کا اثر تھا کہ ایک جملے پر ساری حکومت کو چھوڑ دے گا، مجھے نہیں چاہیے، لے جاؤ. یہ تربیت کرنا ماں باپ کی ذمہ ہے، عملاً بھی اپنی زبان پہ ماں باپ کو قابو ہوگا اور نوکر سے درگزر ہوگا اور آپس میں بھی اخلاق اور محبت کا پرچار ہوگا تو اولاد وہی سبق سیکھے گی. یہ چھوٹے چھوٹے بچے گالیاں کہاں سے سیکھتے ہیں؟ دیکھتے ہیں گالیاں نکالتے تو زبان پہ جاری ہو جاتے. تو یہ اس تربیت کا فقدان ہے، یہ ذہن کہ مجھے اللہ پر ہر حال میں قربان ہونا ہے. پھر ایک اور واقعہ سناتا ہوں. حضرت عمر کے سامنے بیٹھے تھے ابو سفیان، اکرمہ، حارث بن ہشام. تو سہیل ابن عمر، یہ بڑے سردار ہیں مکے کے، تو اتنے میں حضرت بلال آئے تو آپ نے کہا تم ضرور ذرا پیچھے ہٹ جاؤ. پھر عمار آئے تو انہوں نے کہا تم لوگ ذرا پیچھے ہٹ جاؤ. پھر صہیب آئے ذرا آپ لوگ پیچھے ہو جائیں. پھر سلمان آئے آپ لوگ ذرا پیچھے ہو جائیں. ابن مسعود آئے ذرا اور پیچھے ہو جاؤ. تو ان کو پیچھے کرتے کرتے بالکل دروازے تک پہنچا دیا. تو ابو سفیان تو بڑے سردار تھے تو ان کو غصہ چڑھ گیا. کہنے لگے دیکھو عمر نے ہمارے ساتھ کیا کر دیا، اتنی بےزتی کی، غلاموں کو آگے بٹھایا، سرداروں کو پیچھے کر دیا. تو سہیل ابن عمر کہنے لگے، وہ بڑے سمجھدار آدمی، ویا لہو من رجل، ان کا لفظ ان کے بارے میں حدیث میں آتا ہے کہ کیا کہنے اس شخص کے فہم و فراست کی. وہ کہنے لگے اس میں عمر کا کیا قصور ہے؟ اس میں قصور تو ہمارا ہے، اسلام کی عزت تو پیسے سے نہیں، اسلام کی عزت تو تقوی اور دین سے ہے. یہ آگے بڑھ گئے، ان کو آگے کر دیا، ہم پیچھے رہ گئے، ہمیں پیچھے کر دیا گیا. یہاں تک بات ختم نہیں ہوئی، ایک دم چاروں پریشان ہو گئے. کہنے لگے اگر آخرت میں پیچھے رہ گئے تو پھر کیا بنے، حالانکہ یہ لوگ بالکل آخری زمانے میں مسلمان، فتح مکہ پہ ابو سفیان مسلمان ہو رہے ہیں، اکرمہ، سہیل ابن عمر، حارث ابن ہشام، یہ سارے کے سارے لوگ فتح مکہ پہ مسلمان. چند مہینوں کی صحبت ہے اللہ کے نبی کی. تو یہ چاروں آپس میں کہنے لگے او ہو اگر آخرت میں پیچھے رہے گا تو پھر کیا بنے گا. تو یہ سارے اٹھ کر حضرت عمر کے پاس آ گئے، کہنے لگے جو تم نے ہمارے ساتھ کیا ہم نے دیکھا، ہمیں کوئی گلہ نہیں، ہماری اپنی کمیاں ہیں، یہ بتاؤ ہم نہیں چاہتے کہ آخرت میں تم سے پیچھے رہ جائیں، یہ تو ہمیں پتا ہے کہ ہم تم سے آگے نہیں بڑھ سکتے، لیکن ہم پیچھے بھی نہیں رہنا چاہتے، ہم تمہارے برابر میں آنا چاہتے ہیں، کوئی ہمیں طریقہ بتاؤ کہ ہم تمہارے برابر ہو جائیں. تو حضرت عمر نے فرمایا ٹھیک ہے، طریقہ موجود ہے، انہوں نے پہلے اللہ کے نام پر اپنے آپ کو قربان کیا، تم اب قربان ہو جاؤ تو برابر تو ہو ہی جاؤ گے. کہنے گے یہ ہم کر دکھائیں گے. تو یہ لوگ مکے پہنچے، ساز و سامان رخت سفر باندھا اور ملک شام ہجرت کر گئے. اس وقت وہاں روم کے خلاف جہاد چل رہا تھا. حارث بن ہشام یہ ابو جہل کے چھوٹے بھائی ہیں، یہ اتنے ہر دل عزیز تھے، جب انہوں نے مکہ سے جب یہ نکلے تو اس مکے میں ہر چلنے والا جو پاؤں سے چل سکتا تھا ان کو الوداع کہنے کے لیے شہر سے باہر تک آیا، اور سارے رو رہے تھے کہ سب کو پتا تھا یہ لوگ کیوں جا رہے ہیں، واپس آنے کی امید کوئی نہیں ہے، اس لیے سارے رو رہے. تو جب حضرت حارث نے دیکھا نا لوگ رو رہے ہیں تو کہنے لگے مکے والوں اللہ کی قسم مجھے مکے سے محبوب کوئی جگہ نہیں، میں نے مکے کو اس لیے نہیں چھوڑا کہ اس سے پیاری کوئی جگہ ہے، تمہیں اس لیے نہیں چھوڑ کے جا رہا ہوں کہ تم سے پیارے کوئی اور ہیں، بلکہ بات یہ ہے کہ ایک آواز لگی اس پر ہمارے غلام آگے بڑھ گئے، اور اتنا آگے بڑھ گئے کہ اگر یہ سارے مکے کے پہاڑ سونا بن جائیں اور میں ان کو اللہ کے نام پہ خرچ کر دوں تو میں ان کے ایک دن کا اجر بھی نہیں پا سکتا، لہٰذا میرے پاس ایک راستہ ہے کہ میں اپنی جان کا نذرانہ پیش کر دوں اور ان کے آگے نہیں تو ان کے برابر تو ہو جاؤں. یہ دونوں کا قبیلہ ایک ہے، قبیلہ ایک تو نا خاندان، قریش ایک قبیلہ ہے، یہ بھی مخزومی وہ بھی مخزومی، دونوں، خالد بن ولید بھی مخزوم سے اور اکرمہ بھی مخزوم سے، تو رشتہ داری زیادہ گہری تھی. مگر نہیں نہیں یہ کام نہیں کرنا. تو حضرت اکرمہ نے ان کا ہاتھ ایسے جھڑکا، الیک عنی غصے کا بولے پیچھے ہٹو دور ہو جاؤ. اس سے بھی سخت لفظ ہے لیکن میں وہ زبان سے نہیں لاتا ہوں،
میں اتنا ہی کہتا ہوں پچھڑ جاؤ دور ہو جاؤ کیا کہا ان لک سابقتا فی الاسلام تو مجھ سے آگے بڑھ چکا ہے تو فتح مکہ سے پہلے ایمان لایا میں بعد میں ایمان لایا میں تو برابر نہیں ہو سکتے ساری زندگی میں اور میرا باپ اسلام سے ٹکراتے رہے آج ہی تو اس دھبے کے دھونے کا دن آیا آج میں کیسے بھاگ جاؤں انی و ابی کان من اشد الناس عداوت لرسول اللہ و افر منکم اليوم میں آج بھاگ جاؤں یہ نہ ہوگا آج یہ ہو کے رہے گا تو انہیں خالد بن ولید کو پیچھے دھکا دے دیا تو ان کے بیٹے عمر بن اکرمہ نے ان کا ہاتھ پکڑا پھر ابو سفیان نے پھر حارث بن حشام نے پھر زرار بن ازبر نے پھر عبداللہ بن عمر نے 400 قریشی سرداروں نے اس وقت اکرمہ کے ہاتھ میں ہاتھ دیا کہ آج یا ہمارے لاشیں تڑپیں گے یا اللہ تعالیٰ اہل ایمان کو عزت دے گا تو ان سب نے اپنے زرے پھینک دیں لوہے کی ٹوپیاں اتار دیں اور ایک صف بن کر سینہ سپر ہو گئے 400 اور اس طرح ان کے منہ پھیرے کہ پھر رومی دبتے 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 اپنے خیموں تک جا پہنچے اور جب وہ ریلا ہٹا ہے تو ان میں سے اکثر زندگی کی بازی ہار چکے تھے 400 میں سے اکثر ختم ہو چکے تھے تو خالد بن ولی نے جب دیکھا کہ دیکھا تو حارث بن حشام تو دم توڑ چکے تھے وہ بھی اپنے تھے مخزومی تھے اور اکرمہ کے بیٹے عمر وہ بھی دم توڑ چکے تھے البتہ اکرمہ کے سانس کچھ چل رہے تھے تو ان کے سرانے کھڑے ہو کر رو پڑے اور کہا سردار یوں ہی جانے دیا کرتے ہیں پھر ان کے سر کو گود میں لے لیا اور ان کے بیٹے کو اپنی پنڈلیوں پہ رکھ لیا پھر ان کے منہ میں تھوڑا پانی ٹپکایا تو ان کو ایسے ہوش سا انہوں نے آنکھیں کھلی کہا کون کہا میں خالد کما فعل اللہ بالمسلمین اللہ نے کیا کیا اہل ایمان کے ساتھ کہا ابشر اقر اللہ عینک اللہ تیری آنکھوں کو ٹھنڈا کرے اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو عزت دے دی رومی پسفا ہو گئے عمر کو بتا دینا جو تم نے کہا تھا وہ تو ہم نے کر دی اور یہ کہہ کر ان کی جان نکل گئی اخبر عمر عمر کو کہہ دینا جو تم نے کہا تھا وہ ہم نے کر دیا اور سر ڈھلک گیا تو خالد بن ولید نے فرمایا کلا زعم ابن الحنتم تألا نستشحت عربوں میں دستور تھا جب غصے میں آتے تھے تو ماں کے نام سے پکارتے تھے خوشی میں ہوتے تو باپ ابن عبداللہ باپ کے نام سے پکارتے جب خوشی میں جب غصہ تھا تو ماں کا نام لے کے پکارتے تھے تو حضرت عمر کی ماں کا نام ہے حنتمہ تو یہاں خالد بن ولید جوش میں تھے کہنے لگے آج کے بعد حنتمہ کا بیٹا یہ نہیں کہہ سکتا کہ قریش نے جان قربان نہ کی یہ ذہن سازی ہے جس پر وہ جان کی بازی لگا گئے ہار میں بھی انہیں جیت نظر آئی ہم پہ ستم یہ ہوا کہ ہمارا ذہن بدل دیا گیا پیسے کا غلام بنا دیا نماز تو پڑھ رہے ہیں غلامی تو پیسے کی ہے روزے بھی رکھ رہے عمرے بھی جا رہے لیکن ذہن تو سارے کا سارا غیروں کو دیا چکا دل کے آنگن میں تو کوئی اور آ کے بیٹھ گیا ہے یہاں تو کسی اور کے ڈیرے ہیں ایک عورت آئی شیخ جیلانی رحمت اللہ علیہ کے پاس کہنے لگی اگر پردے کا حکم نہ ہوتا تو میں آپ کو نقاب اٹھا کے دکھاتی کہ اللہ نے مجھے کیسا خوبصورت بنایا ہے میرا خاوند پھر بھی دوسری شادی کرنا چاہتا ہے تو شیخ جیلانی رحمت اللہ علیہ غش کھا کے گر گئے تو بیٹھنے پاس بیٹھنے والے حیران ہوئی اس میں غش کھانے کی کیا بات تھی ایک عورت نے خاوند کی شکایت کی اور شیخ صاحب غش میں گئے ہوش میں آئے تو کہنے لگے لوگو یہ تو عورت ہو کے شریک برداشت نہیں کر رہی اللہ رب ہو کے شریک کیسے برداشت کرے میں تو اس پہ غش میں آیا ہوں تو ایک ہوتا ہے شرک فی العبادت وہ تو کافر ہو جاتا تھا شرک ماتھا کسی اور کے سامنے جھکا دیں ایک ہوتا ہے شرک فی المحبت محبت میں شریک لے آنا
یہ شرک آج سب کے اندر ہے بھائی، اس دل میں اللہ کے سوا اور کوئی نہ ہو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم گھر والوں سے بات کر رہے ہوتے تھے، ہنس رہے کھیل رہے، اذان کی آواز سنتے ہی آپ کے چہرے کا رنگ بدل جاتا، آنکھیں پھر جاتی. حضرت عائشہ فرماتی ہمیں یوں لگتا جیسے ہمیں پہچانتے ہی نہیں، جیسے ہمیں جانتے ہی نہیں کہ ہم کون ہیں، اور جب نماز پڑھ لیتے پھر اپنی اصلی حالت. تو اس دل کو اللہ کا عرش بنانا تھا، یہ تو گٹر بن گیا. گٹر سارے جہان کا گند، کپڑے پہ داغ لگے تو نظر آتا ہے، طبیعت خراب ہوتی ہے. دل کے لگے داغوں کو کون دیکھے اور کون دکھائے؟ اللہ کی نظر میرے کپڑوں پر نہیں، میرے دل پر ہے. میری مورت اور صورت پر نہیں، میرے دل پر ہے. اگر دل کا آنگن گندا ہے اور دل کی چادر اگر میلی ہے تو یہاں اللہ کی نظر محبت کبھی نہ پڑ سکے گی. میرا گھر ایسا ہو، میرا کپڑا ایسا ہو، اوپر ڈیزائن ایسا ہو، کڑھائی ایسی ہو، کیا کیا نخرے ہیں مردوں کے بھی عورتوں کے بھی. اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں هل تزینت لأجلی، میرے بندے میری بندی، سارے جہان کے لیے بنتا سنورتا ہے، کبھی میرے لیے بھی بن سنور کے آیا کر. تو یہ ذہن دینا کہ ہم اللہ کے ہیں اور اللہ پر بک چکے ہیں اور اللہ کے سوا ہم کسی کے نہیں ہیں، اس کا ہر حکم ہماری زندگی کا مقصود ہے. اس کی ہر نافرمانی سے بچنا ہماری زندگی کا مقصود ہے. اس پر پھر آگے ساری بات چلتی ہے، چونکہ ہماری بنیاد ختم ہو چکی. اور یہ بچے کیسے ماحول بدل سکتے ہیں جب تک بڑے زندگی نہ بدلیں؟ گھر میں ٹیلی ویژن چلے تو روزن سکول کیا کرے گا؟ ماں بے پرد ہو کے بازار میں جائے تو روزن سکول کی تعلیم کیا کام آئے گی؟ چونکہ عمل قول سے طاقتور ہوتا ہے، عمل قول سے طاقتور ہوتا ہے. 1974 میں ایک آسٹریلین مسلمان ہو کے رائمنڈ آیا، میں رائمنڈ پڑھتا تھا. مغرب کے بعد اس کا بیان تھا، ہمارے اساتذہ نے فرمایا اپنا سبق چھوڑو جاؤ، اس کا بیان سنو. تو اس دن ہمارا سبق موقوف کیا گیا اور اس کا بیان ہمیں سنوایا گیا. اس کے بیان میں ایک بات مجھے آج بھی یاد ہے، اس بات کو 30 برس گزر چکے. عبداللہ اس کا نام تھا. اس نے کہا بھائیو، تم مسلمانوں کی اور ہم غیر مسلموں کی مثال ایسے ہے کہ جیسے ایک راہی اور مسافر، وہ جانتا نہیں کراچی کا راستہ کون سا ہے، تو وہ دوسرے راہگیر سے پوچھتا ہے بھائی آپ کو پتہ ہے کراچی کا راستہ کدھر کو ہے؟ کہاں ہاں، میں خود بھی کراچی جا رہا ہوں، میں خود بھی کراچی جا رہا ہوں، میں کراچی کا رہنے والا ہوں، یہ راستہ کراچی کو جا رہا ہے. کہ جی بڑی مہربانی. جب وہ دو قدم چلا تو اس نے پیچھے مڑ کے دیکھا تو وہ ادھر جا رہا. کہا بھائی آپ نے مجھے تو کہا تھا کہ یہ راستہ ادھر جا رہا ہے کراچی کو، آپ تو ادھر جا رہے ہیں. وہ کہتا اللہ کی قسم راستہ یہی ہے، مجھے نہ دیکھو، میں جو مرضی کروں راستہ یہی ہے. تو وہ کہنے لگا تم بتاؤ. وہ اس کی قسم پہ اعتبار کرے گا کہ قدم پہ اعتبار کرے گا؟ وہ تو بیچ میں معلق ہو جائے گا، یہ کہہ کیا رہا ہے اور کر کیا رہا ہے. تو عملی زندگی جب نہیں ہوتی تو کتابی زندگی فیل ہو جاتی، کتابی زندگی زیر و زبر درہم برہم ہو جاتی. میں بنگلہ دیش سے واپس آ رہا تھا، کراچی اجتماع بنگلہ دیش میں تھا، پھر کراچی واپسی. میرے برابر میں گورا بیٹھا ہوا تھا تو میں نے اس کو دعوت دینی شروع کی. وہ بڑا متاثر ہوا، ایسے ٹھوڑی کے نیچے سے اپنے ہاتھ رکھ کے ایسے مجھے دیکھ رہا، سن رہا سن رہا سن رہا. بیچ میں پتہ نہیں شراب کا ذکر کیسے آ گیا، مجھے یاد نہیں، 8-10 سال پرانی بات. میں نے اس کو بتایا شراب حرام ہے، تو وہ ایسے بیٹھا تھا تو ایسے ہوگا ہیں؟ انہوں نے کہا ہیں. میں نے کہا پتہ نہیں اس کو کیا ہوا. تو کہنے لگا میں ساری دنیا پھرتا ہوں، میں گارمنٹس کا تاجر ہوں،
سب سے اچھی شراب میں کراچی میں آ کے پیتا ہوں، تو میرے قول کو آگ لگ گئی عمل کے ساتھ، ایک غلط عمل نے میرے سارے قول کو بے معنی کر دیا اور ناپائیدار کر دیا. تو ماحول بڑوں سے بنتا ہے، بچوں سے نہیں بنتا. ماحول بڑے بناتے ہیں، بچے نہیں بناتے. بچے تو پیچھے چلتے ہیں. تو سب سے پہلے والدین کا ذہن ہو کہ ہم نے آخرت کا راہی بننا ہے، پھر بچے بھی آخرت کے راہی بنیں. ماں باپ میں نماز کی عظمت ہو، عورت میں پردے کی عظمت ہو، تو تب آگے بچیاں پردہ کریں گی. ماں باپ کو گناہ سے نفرت ہو، تب اولاد گناہ سے نفرت کرے گی. تو ماں باپ بچوں کی تربیت کے لیے تو سکول ہو گئے، یہ بڑوں کی تربیت کے لیے اللہ نے ہمیں تبلیغ کا کام دیا. تو بھائی یہ جو ماں باپ ہیں، والدین ہیں، یہ اپنے گھر کا ماحول بدلیں اگر بچوں کو کسی رخ پہ لانا ہے. دیکھتے نہیں ہو کیا ستم ہوا ہم پر، چھوٹے چھوٹے بچوں کو ناچ گانا سکھانا شروع کر دیا سکولوں میں. نوجوان لڑکے لڑکیوں کو ایک بینچ پہ بٹھا کے پڑھا رہے، پڑھانے والوں کو بھی سانپ سونگ گیا. والدین کی غیرت اور ناموس کو بھی آگ لگ گئی، اور میر کارواں بھی خواب خرگوش میں سو گیا. تو قافلہ لوٹے نہیں تو پھر کیا ہو، کشتیاں ڈوبے نہیں تو اور کیا ہو. اللہ نے کتنی حد فاصل رکھی اجنبی مرد اور عورت میں، کیسے ان فاصلوں کو مٹا دیا گیا تہذیب اور ثقافت کے نام پر. تو اس لیے بھائیو بہنو، ہم پر تو بڑا ستم ہوا ہے. ملک پر قبضہ ہو جانا کوئی بڑی بات نہیں، ذہن پہ قبضہ ہو جانا یہ بہت بڑی غلامی ہے. ملک تو پہلے بھی چھنتے چلے آئے، میدان میں شکست تو کتنی امام حسین نے شکست کھا گئے تھے. ابھی تو محرم کا مہینہ ختم نہیں ہوا، آج 29 ہے محرم کی. یہ کربلا کا واقعہ کیا سنا رہا ہے کہ میدان میں شکست کھا جانا کوئی شکست نہیں ہے، نظریاتی طور پہ شکست کھا جانا یہ اصل بربادی ہے. اللہ پہ قربان ہونا ہی تو زندگی کی معراج ہے. آئے کیوں تھے؟ ساری نسل کو آنکھوں کے سامنے کٹتے دیکھا، ایک لفظ بول کے سب کچھ بچا سکتے تھے، ایک بول پہ سب کچھ بچ سکتا تھا. کہ نہیں نہیں، یہ بول نہیں بولا جائے گا، چونکہ اس بول کے بولنے سے اللہ ناراض ہو جائے گا، اس سے آخرت خراب ہوگی، لہذا وہ نہیں بولنا، تم نے جو کرنا ہے کر دو. موت سے آگے کیا سزا کوئی دے سکتا ہے؟ تو یہ محرم کا مہینہ ہمارے اصل ذہن کا ترجمان ہے، کربلا کا واقعہ ہمارے ذہن کا ترجمان ہے کہ ہم مفادات کو نہیں دیکھتے، اللہ کو دیکھتے، اپنی چیزوں کو نہیں دیکھتے، اللہ کو دیکھتے. اس کو بھائیو سیکھنے کے لیے بھی بڑوں کو بھی ماحول چاہیے، اس کے لیے تبلیغ کا کام ہے. اس میں جاؤ، اس میں پھرو، پھر اپنے گھر میں تعلیم کے حلقے لگاؤ، اپنے بچوں کو صحابہ کے آخرت کے واقعات سناؤ، اور ان کے دلوں میں ایمان کی شمع فروزاں کرو. کل کو چل کے کسی اقتدار میں آئیں، گھر میں ہو، فقر غنا یہ ماں باپ تو دے نہیں سکتے، اللہ کی طرف سے ہے، لیکن جہاں بھی ہوں وہ سجدے کرنے والے ہوں، اللہ سے ڈرنے والے ہوں، مخلوق خدا کی خدمت کرنے والے ہوں، نہ یہ کہ صرف اپنے پیٹ پہ ہاتھ مارنے والے. تو اس لیے میرے بھائی اور بہنوں، ہم نے اپنے نظریات کو زندہ کرنا، ہم نظریاتی طور پر ٹوٹ چکے، نظریاتی شکست ہو چکی. ملکوں کا فتح ہو جانا اور شکست کھا جانا یہ تو شروع سے چلا آ رہا ہے، یہ پہلی دفعہ ہو رہا ہے 1400 سال میں پہلی دفعہ ہو رہا ہے کہ ہم نظریاتی طور پہ بکھر گئے اور نظریاتی طور پر شکست کھا گئے، ورنہ ایسا کبھی نہیں ہوا. میدان میں تو شکستیں ہوئیں، چنگیز نے بھی خون بہائے، ہلاکو نے بھی بہائے، منگو خان نے بھی بہائے، قبلائی نے بھی بہائے، تیمور نے بھی بہائے، کتنے آئے جو خون بہاتے چلے گئے، لیکن ایسا نہ ہوا کہ ہم اپنی بنیادیں چھوڑ جاتے. آج یہ ستم ہوا کہ بنیاد سے ہٹ گئے.
اس پر لانے کے لیے بڑی طویل اور کٹھن محنت کی ضرورت ہے. اس لئے بھائی اکثر نوجوان بھی بیٹھے ہیں، والدین بھی بیٹھے ہیں، بچے بھی بیٹھے ہیں، اپنے اللہ کو اپنا نصب العین بنا کے سفر شروع کرنے کی ضرورت ہے اس وقت، اور آخرت کو اپنی منزل بنا کے سفر کرنے کی ضرورت ہے اس وقت. باقی دنیا کی چیزیں ان کو صحیح طریقے سے سیکھنا، صحیح طریقے سے استعمال کرنا، اس کا اللہ نے ہمیں مکلف بنایا ہے. ہمارے لئے اس میں بھی اللہ تعالیٰ نے آخرت کے درجات کی بلندی کو رکھا ہے. اس کے سارے بھائی نیتیں کرو، سارے اس کی کوشش کرو، اپنے بچوں کے لئے وقت نکالو، اپنے بچوں کو وقت دو. یہ ٹیلی ویژن ایسی لعنت ہے جس نے ماں باپ کو بچوں سے دور کر دیا. کچھ وقت سکول لے گیا، کچھ وقت ٹیوشن والا لے گیا، کچھ وقت کھیل لے گیا، گھر کا وقت ٹیلی ویژن لے گیا. جی ہم تو بچوں کو کارٹون دکھاتے ہیں، تو کارٹون کیوں دکھاتے ہو؟ وہ کارٹون ہی بن جائیں گے، ان کی سوچ کہاں جا گرے گی؟ یہ جو کارٹون دکھانے کا وقت تھا، یہ خود بیٹھنے کا وقت تھا کہ ماں باپ بچے خود بیٹھتے، ان میں محبت استوار ہوتی، الفت بڑھتی، وہ قریب ہوتے. ورنہ ماں باپ سے تعلق ٹوٹ جاتا ہے، وہ تعلق بن نہیں سکتا. چونکہ میں 11 سال کا تھا جب میرے ماں باپ نے مجھے لاہور بھیج دیا سینٹرل ماڈل اسکول میں. میں اپنے ماں باپ سے وہ محبت نہ کر سکا جو ایک بچے کو ہونی چاہیے، چونکہ تعلق بننے کا جو وقت تھا خود انہوں نے دھکا دے کے باہر پھینک دیا. تو یہ ٹیلی ویژن ایسی لعنت ہے میرے بھائیو جس نے ہماری نسل کو ہلاک و برباد کر کے رکھ دی. جو وقت بچوں کو دینے تھا وہ سکرین کو دے دیا، تو وہاں سے ہمارے لیے کوئی خیر کے پروگرام تو نہیں نشر ہو رہے. ٹھنڈی آگ ہے جو سلگائی جا رہی، جس سے ہڈیاں سلگ جائیں گی، سارا گھر دھوؤں سے بھر جائے گا. وہ میٹھا زہر ہے جو آہستہ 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 رگوں میں رچ جائے گا.